अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 3 केसेस में अपनी एक पोजीशन ली हुई है। तौहीन अदालत केस है इमरान खान साहब के हवाले से, और फिर सहाफ़ियों को हरासा करने का मामला, इसके ऊपर भी बहुत इंपॉर्टेंट रिमार्क्स आए। और फिर एक तीसरा केस था जो हमें ऐसा लग रहा था कि दाखिल दफ्तर कर दिया गया, राना शमीम एफिडेविट का मामला, बयान हल्फी जमा करवाया गया, लेकिन उसके ऊपर भी एक डेवलपमेंट हुई है। तीनों केसेस को आज तफसील के साथ एनालाइज करेंगे और आपके सामने कुछ खबरें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर से हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा, और फिर लंदन में राना शमीम का मामला कहां तक पहुंचा इसकी हकीकत भी आपके सामने रखेंगे। और ये केस क्या था, वो लोग जिन्होंने इस केस को फॉलो नहीं किया, बरतानिया से बैठकर किस तरह मैंने इस साजिश को बेनकाब किया, बयान हल्फी कहां बैठकर दस्तखत किए गए, ये तमाम कहानी आपके सामने रखेंगे। और फिर इमरान खान साहब ने गुजरात का जलसा, ऐसा लग रहा है कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट और इमरान खान एक पेज के ऊपर है, ये कहानी भी आपको सुनाएंगे। और अब अल्टीमेटम दे दिया है कि मुकदमात से बाज आ जाओ, नहीं तो इस्लामाबाद 25 किलोमीटर का घेराव करना कोई इतना मुश्किल नहीं है। और आइंदा का लाएमल खान साहब ने यह भी दे दिया, जलसे भी करेंगे और अब वो सैलाब ज़दा इलाकों में लोगों के दरमियान होंगे, बाकायदा मॉनिटर करेंगे उन तमाम सरगर्मियों को जो पंजाब हुकूमत और केपी की हुकूमत की तरफ से इस वक्त सरंजाम दी जा रही हैं। लेकिन व्यूअर, सबसे पहले आपको बताएं, राना शमीम साहब का एक बयान हल्फी मंजरेआम पर आया, पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर एक भौचाल सा आ गया। बाज़ लोगों ने ये कहा, और उस वक्त राना शमीम साहब ये खुद कहते रहे कि ये बयान हल्फी मैंने किसी को नहीं दिया था, यानी मीडिया को मैंने नहीं दिया, बल्कि ये कैसे लीक हुआ मुझे नहीं मालूम। इस बयान हल्फी में क्या था कि एक मुबैना ऑडियो जो इससे पहले अमेरिका से जारी की जाती है, और उसमें चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब की वो ऑडियो थी, और फिर ये कहा गया कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक जज की इन्वॉल्वमेंट थी, इन्फ्लुएंस किया गया और सजाएं दी जाएंगी नवाज शरीफ को और उनकी बेटी को। तो फिर ये एक पॉलिटिकली इस केस की एक बुनियाद बन गई, और ये बयान हल्फी मीडिया में रिलीज कर दिया जाता है। मैंने कुछ अपनी इन्वेस्टिगेशन की, और बहुत ही केयरफुली इन्वेस्टिगेशन करने के बाद हमने ना सिर्फ सबूत मंजरेआम पर लेकर आए, रिलीज किए, बल्कि पाकिस्तान की आवाम को यह भी बताया कि यह बयान हल्फी कहां बैठकर दिया गया, और जो इसके बेनिफिशरी थे वो अब तक क्यों खामोश है, यानी मरीम नवाज क्यों खामोश है, उन्होंने क्यों अपना रद्द-ए-अमल नहीं दिया, और राना शमीम साहब का क्या किरदार था। और फिर आपने बहुत सारी स्टोरीज भी देखी, साकिब निसार वर्सेस राना शमीम आपस में ऑब्वियसली एक बयान जो है एक दूसरे के खिलाफ देते हुए भी नजर आए। लेकिन अब ये केस दोबारा इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने टेकअप किया है। मैंने 2 रोज पहले और इससे पहले भी 2 टॉक के प्लेटफॉर्म के ऊपर और अपने इस प्लेटफॉर्म पर भी इस बात को उठाया था कि जनाब, आप तौहीन अदालत केसेस को जरूर सुने, यह आपका हक है। किसी अदालत की अगर तौहीन हुई है, ये इस्तेहकाक है, और आइन और कानून के दरमियान रहते हुए उन केसेस को सुना जा सकता है। लेकिन पाकिस्तान की आवाम को यह भी बता दें कि राना शमीम साहब के केस का क्या बना, और एक मॉरल ग्राउंड्स जो हैं, एक मॉरल जो एक रिट होती है किसी भी अदालत की, वो कहां पर मौजूद है। अगर आप किसी एक शख्स के ऊपर कि जनाब इसने हमारी जो मातहत अदलिया है, खातून जज के बारे में जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए, हम उसे तस्लीम नहीं करते, और यकीनन इस पर एक कार्रवाई होगी, आपने कर ली, बेंच बना दिया। लेकिन राना शमीम साहब के केस का क्या हुआ? हमारी बात को सुना गया, और हमारी बात इस्लामाबाद हाई कोर्ट तक पहुंची, और दोबारा इसकी तारीख यानी इस केस को मुकर्रर कर दिया गया है। समात होगी छुट्टियों के बाद, जिस तरह जो टिकट्स चले और जो खबर मेरे तक पहुंची। अब सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि राना शमीम साहब अपनी पहली पेशी पर यानी छुट्टियों के बाद पेश होकर बयान हल्फी जमा करवाते हैं, नहीं करवाते, और फिर अपने इस केस को कॉन्टेस्ट करेंगे या नहीं करेंगे, फर्द जुर्म आयद होगी या नहीं होगी। अब आपने याद रखना है, राना शमीम का केस एक तरफ, फिर एक तौहीन अदालत का एक और केस है, वो इमरान खान साहब के ऊपर है, जिसमें लॉर्ड जुडिशरी के ऊपर कुछ बातें उन्होंने कही। फिर एक तीसरा केस था, ये भी मैं आपके सामने रख देता हूं, और फिर आपको कुछ समझने में आसानी हो जाएगी कि इस वक्त जो चीफ जस्टिस अतर मनीला साहब हैं, 3 केसेस के ऊपर उनका क्या कहना है। आज जो तौहीन अदालत के बारे में जो एक अहम रिमार्क्स उनके आए, वो मैं आपके सामने रख देता हूं जो उन्होंने कहे, और ये केस था सहाफ़ियों को हरासा करने के मामले पर। वो ये कहते हैं कि तौहीन अदालत के कवानीन पर यकीन नहीं रखते। ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट कह रही है, जिसने इमरान खान को बुलाया, जिसने बयान हल्फी के मामले में राना शमीम को बुलाया। अब ये तीनों केसेस एक दूसरे से किस तरह मुख्तलिफ हैं, ये मैं आपके सामने पॉइंट्स जो रख देता हूं।
अतर मिल्ला साहब ये कहते हैं कि सहाफ़ियों से मुतल्लिक केस में रिमार्क्स देते हुए कि अदालत तौहीन अदालत के कवानीन पर यकीन नहीं रखते, अगर कोई गलत भी कह रहा है तो कहने दें। तफसीलात के मुताबिक जो सहाफ़ियों को हरासा करने की दरख्वास्त पर ये समाअत हुई तो उन्होंने कहा कि 3 काबिल एहतराम सहाफ़ियों से मुतल्लिक बताया कि मेरी मुलाकातें होती रही हैं, मुझे वो बातें काबिल एहतराम 3 सहाफ़ी बता रहे हैं जो मुझे भी नहीं मालूम। अगर कोई ऐसी चीज़ है तो 20 सामने आकर मुझे बता दें, जो कहना है कहते रहे। 3 साल से इस अदालत के ये स्ट्रेंथ है, तनकीद इस अदालत की स्ट्रेंथ है, लेकिन कोई असरअंदाज नहीं हो सकता। और जो कुछ किसी ने कहना हो कहे, इस अदालत ने आज़ादी दी हुई है। जिस चीज़ का मुझे इल्म नहीं, अगर इसका इल्म है तो बड़ी खुशी है, मुझे भी बता दे, हैरानगी होगी। काबिल एहतराम सहाफ़ी मुझे वो कुछ बता रहे हैं जो मुझे इससे पहले मालूम नहीं था। ये अदालत किसी चीज़ से घबराने वाली नहीं है। आप समझते हैं कि आज़ादी इजहार राय है, मैं फिर कहता हूं ये इस अदालत का एहतसाब है। अदालत ने ना किसी को अप्रोच होने की इजाज़त दी, ना किसी से राब्ता रखा। खुशी है कि हर कोई मुहिम चलाता है, लेकिन इस अदालत पर कोई असर नहीं पड़ेगा। याद रखिएगा, आज़ादी इजहार का मामला है, सहाफ़ियों को अप्रोच किया जाता है, सहाफ़ी क्या कहते हैं, असरअंदाज हो रहे हैं, हरासा किया जा रहा। उस केस के अंदर यानी जब आज़ादी इजहार की बात आएगी तो उस वक्त चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो रिमार्क्स दिए, ये केस आपका आज़ादी इजहार की हद तक ये रिमार्क्स दिए गए। अब आपने याद रखना है कि अगर ये मान लिया जाए कि तौहीन अदालत केस की कोई अहमियत नहीं है, तौहीन अदालत के रिमार्क्स की कोई अहमियत नहीं है, तो फिर आपको ये भी याद रखना पड़ेगा कि इमरान खान ने पाकिस्तान की अदलिया के बारे में जो कुछ कहा वो भी आज़ादी इजहार के तनाजुर में लिया जाए। अगर आप किसी शख्स की आज़ादी को इस सल्ब करेंगे और अगर यही पैमाना है जिस पर रखकर आपने सहाफ़ियों के केस को देखा, तो फिर आपको याद रखना पड़ेगा कि इमरान खान ने भी पाकिस्तान की अदलिया के बारे में यह बात कही कि हम आपके फैसलों से इत्तफाक नहीं करते, हम आपके खिलाफ इक़दामात उठाएंगे, हम आपके खिलाफ एक्शन लेंगे। और वो एक्शन क्या था कि हम बाकायदा दरखास्त देंगे और लीगल चैनल जो हैं उन्हें इस्तेमाल किया जाएगा। व्यूअर्स, इस पराय में बाज़ लोग ये कह रहे हैं कि क्योंकि इमरान खान साहब ने तौहीन अदालत की और आज के रिमार्क्स जो कहे, इसका असरअंदाज नहीं होगा। मैं ये समझता हूं कि अदालत इस तरह इस केस को नहीं देखेगी। सिर्फ और सिर्फ जो फोकस कर रही है इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट कि किसी तरह इमरान खान अपनी गलती को तस्लीम करें, तहरीरी तौर पर लिख कर दे दें, तो फिर हम आगे बढ़ेंगे। याद रखिएगा, इस केस के अंदर नून लीग का एक प्रेशर मौजूद है। मैंने कल भी एक खबर दी थी कि इस जज को अप्रोच किया जा रहा है कुछ लोगों की तरफ से, और इस्तीफा अगर आया तो यकीनन एक एम्बैरेसिंग सिचुएशन क्रिएट करने की कोशिश की जाएगी कि तुमने मुझे इंसाफ नहीं दिया तो ये लो मेरा इस्तीफा पड़ा हुआ है। इस किस्म की सिचुएशन को डिफाई करने के लिए कुछ लोगों ने अप्रोच किया है ताकि ये इस्तीफा और इस किस्म की बातों को यहीं पर दफन किया जा सके। अब हम आ जाते हैं अपने जो हमारा जो राना शमीम साहब का केस था। राना शमीम साहब के केस के अंदर तौहीन अदालत, याद रखिएगा, बयान हल्फी बरतानिया में जमा करवाया गया, मीडिया को कैसे रिलीज किया गया, इस पर अब तहकीक हो रही है, इस पर इन्वेस्टिगेशन जारी है। और यह मामला एक सिटिंग जज के बारे में था, जो कुछ कहा गया कि उसकी इन्वॉल्वमेंट पाई गई। अब ये तीनों केसेस मुख्तलिफ हैं। आज़ादी इज़हार राय, अगर वो सहाफ़ियों के मामले में इतलाक जिसका होगा तो फिर इमरान खान के केस के अंदर भी आज़ादी इज़हार को देखा जाए और फिर जो अदालत चाहती है वो उसकी हकीकत मैंने आपके सामने रख दी। और राना शमीम का केस किसी सूरत भी आज़ादी इज़हार नहीं था, क्योंकि उस केस के अंदर बहुत सारे लूप होल्स हैं। अदालत मुतअद्दिद दफ़ा ये कह चुकी कि आपने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से क्या रुजू किया, रजिस्ट्रार से रब्ता किया, और अदालत का मौक़िफ़ जाने बगैर आपने किस तरह खबर छाप दी। और डी न्यूज़ के लोग ये कहते रहे, आमिर गौरी साहब और जो बाकी लोग, अंसार अब्बासी साहब वहाँ पर मौजूद थे, उन्होंने कहा कि हमने फाजिल जज का नाम नहीं लिया, लिहाजा ये किसी सूरत भी साजिश नहीं थी, हमारी बदनीयती नहीं झलकती, लेकिन ये साबित करना पड़ेगा राना शमीम साहब को कि जो कुछ उन्होंने कहा वो बदनीयती पर मबनी नहीं था। बरतानिया आते हैं, हैरानगी की बात है कि जो रोटरी पब्लिक है, नोटरी पब्लिक, जो सिग्नेचर जिस पर मौजूद थे और जो जिसको अटेस्ट करता है, ये भी इत्तफाक हुआ कि वो अक्सर औकात जो पेपर्स हैं नवाज शरीफ की तरफ से जितने भी आते हैं उनको भी यही नोटरी पब्लिक जो है वो नोटराइज करता है। ये भी हैरानगी की बात है। और फिर इनका दफ्तर कहाँ था वो भी मैंने आपके सामने हकीकत रखी। तो अब ये तीनों केसेस को इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो इम्तिहान है वो शुरू हो चुका है। व्यूअर्स, आपको ये बताते चले जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, और इसका जिक्र आज इमरान खान साहब ने भी अपने जलसे में किया। ऐसा लगा कि अतर मिल्ला साहब
اور دوسری طرف عمران خان صاحب ایک ہی پیج کے اوپر موجود ہیں. آپ کو یاد رکھنا ہوگا کہ اسی عدالت میں عمران خان نے دوبارہ پیش ہونا ہے اور اپنا وہ موقف رکھیں گے. 7 دن بعد وہ بتائیں گے عدالت کو کہ جو کچھ ہوا اس کے اوپر وہ کیا فیل کرتے ہیں اور ان کا کیا جواب ہے اس معاملے میں, کیونکہ عدالت نے انہیں وقت دیا. لیکن ایک سب سے انٹرسٹنگ کام یہ ہوا, بھرے مجمع میں اسلام آباد ہائی کورٹ کو خراج تحسین پیش کیا گیا ہے, اور اس لیے پیش کیا گیا کہ انہوں نے پاکستان کے سب سے مقبول ٹیلی ویژن چینل کو آج ریسٹور کروا دیا. اگر یہ چینل ریسٹور نہ ہوتا تو یقیناً ایک کارروائی عمل میں لائی جانی تھی. پیمرا کے چیئرمین کو بلا لیا گیا تھا اور اس کے علاوہ دیگر لوگوں کو بھی بلا کر جواب جو ہے ذاتی حیثیت میں جمع کروانے کے لیے کہا گیا تھا. لیکن چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو یقیناً یہ کریڈٹ جاتا ہے. اور میں بھی یہ سمجھتا ہوں کہ ہم 3 دن سے جو بات کر رہے تھے کہ آپ کی جو مورل اتھارٹی ہے وہ کہاں پر موجود ہے, آج عدالت نے رانا شمیم کے کیس کی سماعت لگا کر بھی ثابت کیا کہ عدالت نے جو اپنی پوزیشن لی تھی اس سے پہلے رانا شمیم کے کیس کے اوپر یہ داخل دفتر نہیں کیا گیا بلکہ اس پر فیصلہ آئے گا. اب ہم دیکھنا یہ ہوگا کہ فیصلہ کیا آتا ہے, کیا ان تمام تینوں جو کیسز ہیں اڑا دیا جائے گا یا پھر عدالت اپنی پوزیشن واضح کرے گی توہین عدالت کے معاملے پر, کیونکہ کنفیوژن ایک پائی جاتی ہے. جسٹس اطہر بن اللہ کے ریمارک سے ایسا لگ رہا ہے کہ وہ توہین عدالت عمران خان کے کیس کے اندر جانے دیں گے, اور پھر جہاں تک رانا شمیم صاحب کا کیس کا معاملہ ہے اس کو بھی شاید رفع دفع کر دیا جائے, اور جو میڈیا ہاؤس جس کا ذکر کیا گیا انہیں بھی اگر وہ معافی مانگ لیتے ہیں, انکنڈیشنل اپالوجی رینڈر کرتے ہیں, تو یقیناً یہ کیس بھی دوبارہ جو ہے وہ ختم ہو جائے گا. خان صاحب نے آج گجرات میں خطاب کیا, اور وہ خان صاحب کی جو تقریر تھی وہ اس لیے بھی امپورٹنٹ تھی کیونکہ خان صاحب پاکستان میں جو 4 ماہ کے اندر ایک سائیکل چلا ہے رجیم چینج کے بعد جو حالات پیدا ہوئے اس کا انہوں نے احاطہ کیا. خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ جس ملک کا سربراہ بھیکاری ہو, جو برسر اقتدار ٹولا چور ہو, اس ملک کی دنیا میں عزت کوئی نہیں کرتا. پاکستان میں اس کی میں کوئی ریسنٹ ایگزامپل دے دیتا ہوں. قطر آپ گئے, آپ نے کچھ خلیجی ممالک سے پیسے بھی مانگے تو انہوں نے کہا کہ یار تم جو ہمارے سے بار بار پیسے مانگنے آ جاتے ہو تو کیوں نہ ہم تمہارے ملک کے اندر انویسٹمنٹ کر دیں. میاں منشا کی سٹیٹمنٹ ریکارڈ کے اوپر موجود ہے جن کے ذریعے یہ پاکستان کی قوم کو پتہ چلا کہ جو عرب ممالک ہیں, خلیجی ممالک ہیں, وہ پاکستان کے بارے میں کیا سوچتے ہیں, قطر پاکستان کے بارے میں کیا سوچتا ہے. اور پھر آپ نے دیکھا کہ ملک کے اندر کراچی ایئرپورٹ اور اسلام آباد ایئرپورٹ کے اندر جو انویسٹمنٹ کی جا رہی ہے کہ ان کو آپریٹ قطر کرے گا, اس کی ایگزامپل بھی آپ کے سامنے آئی کہ پیسہ ہم آپ کو نہیں دیں گے کیونکہ آپ پیسے کو واپس نہیں کرتے. تو یہ پاکستان کی قوم کی حیثیت تھی جس کا ذکر عمران خان نے اپنی آج کی تقریر میں کیا. پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ مجھے اس لیے اقتدار سے ہٹایا گیا کہ میں نے واضح طور پر غیر ملکی آقاؤں کے آگے جھکنے سے انکار کر دیا. جو ٹولہ بوٹ پالش پر تیار ہو گیا تھا اسے اقتدار دے دیا گیا. عمران خان صاحب کے جانے کے بعد آپ نے امریکہ کے تیور بھی دیکھے ہوں گے, آپ نے دیگر یورپی یونین اور جو یورپی ممالک ہیں ان کے تیور بھی دیکھے ہوں گے. پاکستان کے اوپر جو نوازشات ہیں یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ کی جا رہی ہیں, لیکن جب فیصلے باہر کے ہوں, ان کی مرضی کے ہوں, ٹرمز ان کی ہوں, تو انہیں مسلط کرنا آسان ہو جاتا ہے جب ملک کے اندر حکومت کسی اور کی مرضی کی ہو. تو یہی حالات اس وقت پاکستان کی اس امپورٹڈ حکومت کے ہیں, اور خان صاحب نے اسی طرف جو ہے وہ اشارہ دلوایا. پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ انقلاب کے ذریعے ہمیں پہلے عدلیہ کو آزاد کرانا ہے, کیونکہ عدلیہ کی آزادی کے بغیر جو عام لوگوں پر ظلم ہو رہا ہے انہیں ظلم سے نجات نہیں دلائی جا سکتی. یہ سب سے امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ تھی. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں, خان صاحب نے جب بھی پاکستان کی عوام کو جگایا, کوئی بھی بیانیہ دیا, کوئی بھی حقیقت ان کے سامنے عیاں کی, لوگوں نے اسے تسلیم کیا ہے. خان صاحب پچھلے کئی برسوں سے یہ بات کر رہے ہیں کہ غریب کے لیے قانون کچھ اور ہے, امیر کے لیے قانون کچھ اور ہے. اب اس کی باقاعدہ عملی طور پر خان صاحب نے اس کا مظاہرہ بھی کر دکھایا. خان صاحب عدالتوں کے سامنے کیوں پیش ہو رہے ہیں, یہ بات انہوں نے اپنی جو نجی محفلیں ہیں, جن دوستوں کے ساتھ وہ اٹھتے بیٹھتے ہیں اور جو پارٹی کے قائدین ہیں جن کے ساتھ بیٹھتے اٹھتے ہیں, یہ بات وہ کر رہے ہیں. اور یہ انہوں نے جلسے میں بھی یہ بات کہی کہ میں پاکستان کی عوام کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آئین اور قانون سے کوئی بالاتر نہیں ہے. خان صاحب اگر گھر بیٹھ جاتے اور یہ کہتے کہ میں ان عدالتوں کے سامنے پیش نہیں ہوں گا, تو پھر یہ بیانیہ جو وہ بنا رہے ہیں وہ شاید قوم اسے تسلیم نہ کرتی. وہ یہ کہتی کہ جناب جس ملک کی آپ بات کرتے ہیں, جس انصاف کی آپ بات کرتے ہیں, جس انصاف عام آدمی کو دلانے کی آپ بات کرتے ہیں, لیکن آپ اس پر پورے نہیں اترتے اور آپ پاکستان کی عوام کو کچھ اور کہہ رہے ہیں, اور جب آپ کی اپنی باری آتی ہے تو آپ کے حالات یکسر مختلف ہیں. تو خان صاحب نے اسی لیے اپنے آپ کو عدالتوں کے سامنے پیش کیا, کیسز لڑنے کی بات کی, اور جتنے بھی کیسز یہ کر لیں خان صاحب عدالتوں میں پیش ہوتے رہیں گے. اور یہ یاد رکھیے گا
کہ عمران خان نے جو سب سے امپورٹنٹ کام کیا ہے پچھلے کچھ عرصے میں، ایک تو جوڈیشل کمپلیکس کا ذکر جسٹس اطہر من اللہ صاحب بھی کر چکے. خان صاحب پاکستان کی جو بارز ہیں، وکلا کی بارز، اس سے خطاب کر رہے ہیں، وکلا کو موبلائز کر رہے ہیں. آپ نے دو چیزیں دیکھی ہوں گی، نمبر 1 یوتھ کو موبلائز کیا، دوسرا پاکستان کے وکیلوں کو موبلائز کیا. کل کو کوئی فیصلہ ایسا آ جاتا ہے جو پاکستان تحریک انصاف کے لیے غلط ہو، عمران خان کے لیے غلط ہو، تو پھر کیا کیا جائے گا ویورز؟ پھر وکلا کو موبلائز کیا جائے گا. اسی لیے ٹائم اور اسی لیے لوگوں کو موبلائز کیا جا رہا ہے جہاں تک پاکستان کی عدالتوں میں اور وکلا کا تعلق ہے. آپ کو یہ بتانے چلیں کہ خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ مجھے دیوار سے لگانے کے لیے ہر طبقے کو خریدا گیا، صحافیوں کو خریدا گیا، اور ججوں پر اثر انداز ہونے کی کوشش کر رہے ہیں، جیسے جسٹس قیوم کو خرید کر اسے مرضی سے فیصلے لیے جاتے تھے. میں نے آپ کے سامنے یہ حقیقت رکھی بھی، اور ان خاتون کا جو کردار ہے اور جس طرح سے لوگوں نے اپروچ کرنے کی کوشش کی وہ بھی میں نے آپ کے سامنے رکھا. جسٹس قیوم صاحب پاکستان کی جو سیاسی تاریخ ہے ان میں ان کی ایک بڑی اہمیت ہے. میں اکثر اپنے جو تبصرے ہیں اس میں یہ بات کرتا ہوتا ہوں کہ نواز شریف کو جسٹس قیوم کی تلاش ہے، اس لیے کہ کوئی فیصلہ سنایا جا سکے. کچھ روز پہلے لندن سے ایک بیان بھی جاری کیا گیا نواز شریف صاحب کی طرف سے. انہوں نے کہا کہ کوئی ہے جو مجھے اور مریم کو انصاف دلا سکے، تو اس لیے ایک کوشش کی جا رہی ہے. اس سے پہلے بھی ہم نے آپ کو بتایا کہ سینئر وکلا کے ذریعے پاکستان کی عدالتوں میں ایسے ججز کی تلاش کی جائے گی کہ وہ یہ فیصلہ سنا سکیں جو عمران خان کے خلاف ہو، نواز شریف کے حق میں ہو، اور انہیں انصاف دلایا جا سکے. آج میری ایک چیف جسٹس آف پاکستان، سابق چیف جسٹس آف پاکستان سے یہ بات ہوئی، اور میں نے ان سے یہ بات کہی کہ بابر ستار صاحب اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج ہیں. تو انہوں نے کہا کہ اگر میں بابر ستار کی جگہ پر ہوتا تو شاید میں یہ عہدہ نہ لیتا. اس کی بنیادی وجہ کیا تھی کہ میرا تعلق اور میری پوزیشن جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ بہت ذرا جڑی ہوئی ہے. اور اگر آپ کی پوزیشن، یعنی آپ رپورٹ کارڈ میں بیٹھ کر کسی جماعت کا باقاعدہ صحیح یا غلط دفاع نہیں، اگر آپ دفاع کرتے رہے ہوں اور جو بھی آپ کی پوزیشن ہو، تو پھر مورل اتھارٹی یہ نہیں ہے کہ آپ جا کر جج بن جائیں اور پھر انہیں عدالتوں میں کیسز ہیں، تو پھر آپ کس طرح انصاف کے تقاضے جو ہیں وہ پورے کر سکیں گے؟ پھر انہوں نے مجھے یہ کہا کہ اگر میں ان کی جگہ پہ ہوتا تو کبھی بھی کسی صورت بھی میں جج جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا نہ بنتا. ویورز، خان صاحب اب یہ آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہے ہیں، ججز اور عدالتیں، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کی یوتھ، اور پھر کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ کسی طرح اس فیصلے اور ایک جو گڈ ول جسچر ہے، ایک گڈ ول جو ہے عدالت کے سامنے، وہ عمران خان صاحب اپنی پیش کریں. اور میں آپ کو بات بتاؤں، جسٹس اطہر من اللہ صاحب کا جو کردار ہے بہت ہی امپورٹنٹ ہے، اور جسٹس اطہر من اللہ صاحب ایسا لگ رہا ہے کہ وہ عمران خان کو ریلیف دے دیں گے. ایسا نہیں ہوگا کہ ایک آدھے سیکنڈ کی بھی سزا دی جائے، لیکن اس چیز کو نون لیگ کسی صورت بھی قبول نہیں کرے گی. ایک بیان میں سن رہا تھا اور یہ کہا گیا کہ اگلی پیشی کے اوپر باقاعدہ طلال چودھری صاحب بھی جائیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ طلال چودھری صاحب کے ساتھ ساتھ دانیال عزیز، کبھی کسی نے نام لیا لیکن مجھے نہیں لگتا کہ دانیال عزیز صاحب جائیں گے، لیکن طلال چودھری صاحب ضرور جو ہے اگلی پیشی پر جائیں گے، اور اپنی پریزنس سے شاید عدالت کے سامنے پریشر ڈالنے کی کوشش کریں اور کہیں کہ جناب ہم آ گئے ہیں اور آپ نے ہمیں تو سزا دے دی تھی، جس کے آپ نے اس دن ایگزامپل بھی دی، تو عمران خان کیوں لاڈلا ہے، اسے کیوں سزا جو ہے وہ نہیں دی جائے گی؟ اپنی پریزنس کے ذریعے پاکستان کی عدالت کو پریشرائز کرنے کی ایک کوشش کی جائے گی. خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ ایک بار پھر حکومت کو واضح الفاظ میں خبردار کرتا ہوں کہ مقدمات کی حد ختم ہو گئی ہے، اب تیار ہو جاؤ، اس سے زیادہ برداشت نہیں کیا جائے گا. پی ڈی ایم پورا زور لگا لے، بیرونی آقاؤں کو بھی خوش کر لے، مگر ہم اسلام آباد کی طرف بڑھیں گے، ہم تحریک کی شکل میں آ رہے ہیں. دیکھیں، خان صاحب نے بعض لوگ یہ کہتے تھے کہ انہوں نے لانگ مارچ کی بات کی تھی تو لانگ مارچ کی تاریخ کیوں نہیں دی. یہ بہت ہی امپورٹنٹ تھا کہ خان صاحب وقت سے پہلے اگر لانگ مارچ کرتے تو اس کے نتائج نہیں ملنے تھے، لیکن اب نتائج ملیں گے. لوگوں کو موبلائز بھی کیا، جلسے بھی چل رہے ہیں، اور پھر 9 حلقوں میں جیتنے کے بعد جب اسلام آباد کا گھیراؤ کیا جائے گا تو پھر ایک پاور، عوام کی طاقت آپ کے ساتھ ہوگی، اور یہ طاقت کا اوبویسلی فائدہ یہ ہوگا سیاسی طور پر کہ عمران خان کی ایک ریٹ اسلام آباد میں قائم ہوگی، اور پھر ایک پریشر بھی بن پائے گا ان طاقتوں کی طرف سے جو راستے میں ایک رکاوٹ پیدا کر رہے ہیں کہ ملک کے اندر عام انتخابات جو ہیں وہ نہ کروائے جائیں. تو پھر یاد رکھیے گا، یہ ویڈیو سنبھال کر رکھیں. ان 3 کیسز کا جو میں نے ذکر کیا، ایک بار پھر میں اسلام آباد ہائی کورٹ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے یہ کیس داخل دفتر نہیں کیا، جس کو میں نے بڑی محنت کے ساتھ یہاں سے انویسٹیگیٹ کیا
اور کچھ لوگوں کے چہروں کو آپ کے سامنے رکھا کہ عدالتوں میں جسٹس قیوم کی تلاش جن لوگوں کو ہے، آج بھی دوبارہ جسٹس قیوم کی تلاش ہے۔ رانا شمیم صاحب جسٹس قیوم بننے کی تو انہوں نے کوشش کی لیکن راستے میں پکڑے گئے۔ ویسے اپنے کمنٹس بھیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔